बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमात हश्तम इस्लामियात में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। बाप सोम पढ़ रहे थे सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसका हिस्सा बे है उसमाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हमारी अमली ज़िंदगी। उसमें सबक नंबर 1 जो हमने पढ़ा वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुआशरती तालीमात थी। जी मेरे प्यारे बच्चों, अब तो आप इस सबक को पढ़ने के बाद बहुत अच्छी तरह हिजाब के बारे में और इफ़्फ़त व पाक दामनी के बारे में, मुलाकात के बारे में, इजाज़त तलब करने के बारे में बहुत कुछ जान गए होंगे। तो आइए इस सबक को जो हमने पढ़ा उसको मज़ीद अच्छे तरीके से समझते हैं। अपनी अपनी पेंसिल्स को अपने हाथों में ले लीजिए, अपनी किताबों को खोल लीजिए। आइए अपनी इस मश्क को सॉल्व करते हैं। अपनी पेंसिल्स को अपने हाथों में ले लीजिए ताकि दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगा सकें। नंबर 1 है इफ़्फ़त का लफ्ज़ी माना है पाकीज़गी। नंबर 2 हदीस मुबारका के मुताबिक ईमान की शाखों में से एक शाख है हया। नंबर 3 इस्तेज़ान का मतलब है इजाज़त लेना। नंबर 4 दूसरे के घर या कमरे में दाखिल हुआ जाए इजाज़त लेकर। नंबर 5 किसी के घर में दाखिल होने से पहले ज़्यादा से ज़्यादा इजाज़त ली जाए 3 मरतबा। अब आते हैं सवाल नंबर 2 यानी कि दिए हुए सवालात के मुख्तसर जवाबात की तरफ। पहला सवाल है कि मदनी मुआशरे से क्या मुराद है और इसके क़याम का क्या मकसद है। इस सवाल का जवाब आपको सफ़ा नंबर 55 पर पहले पैराग्राफ की पहली लाइन में से मिलेगा। पहली लाइन मैं पढ़ना शुरू कर रही हूँ कि हिजरत के बाद नबी करीम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में एक मिसाली इस्लामी मुआशरा कायम फरमाया। आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाहिलियत के मुआशरती रस्म व रिवाज और रिवायात को ख़त्म करके एक ऐसा मुआशरा तश्कील दिया कुरान मजीद में दाखिल होने वाले मुआशरती अहकाम के मुताबिक था। अल्लाह ताला ने इस मदनी मुआशरे के क़याम के लिए रसूल अकरम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने को एक मिसाली घराना बनाकर पेश किया। ये इसका ही हमारा जो है मदनी मुआशरे के क़याम का मकसद था ताकि हम अब सब कुछ सीख सकें शरीयत की इस्तिलाह के अंदर रहते हुए। अब आते हैं सवाल नंबर 2 की तरफ। यह है महरम और गैर महरम रिश्ते कौन कौन से हैं। तो इस सवाल का जवाब आपको सफ़ा नंबर 57 पर हेडिंग मिलेगी आपको महरम और गैर महरम। ये पूरा का पूरा आएगा कि इस्लामी तालीमात में महरम गैर महरम रिश्ते की वजाहत कर दी गई है। वो रिश्तेदार महरम हैं जिनका औरत से कभी निकाह नहीं हो सकता, जैसे कि बाप, भाई, चचा, मामू, ससुर, बेटा, पोता, नवासा, शौहर का बेटा, दामाद, भतीजा और भांजा शामिल हैं। जबकि गैर महरम से मुराद जिनसे निकाह करना जायज़ है, इनसे पर्दा करना फ़र्ज़ है, यानी कि मज़कूरा रिश्तों के अलावा बाकी सब रिश्ते गैर महरम हैं, यानी कि चचाज़ाद, मामूज़ाद, खालाज़ाद वग़ैरह ये सब इनमें शामिल हैं। सवाल नंबर 3 की तरफ आते हैं कि हिजाब के हवाले से उम्महातुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुन का अमल क्या था। सवाल नंबर 3 56 पर सवाल आखिरी पैराग्राफ में चौथी लाइन में इसका जवाब शुरू होता है। आप शुरू करेंगे इससे कि सूरतुल अहज़ाब में पर्दे के हुक्म के नुज़ूल के बाद से ही उम्महातुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुन हज़रत सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीगर साहबजादियाँ और मुसलमान ख़वातीन हिजाब की मुकम्मल पाबंदी करने लगीं। उम्महातुल मोमिनीन पर्दे की सख्त पाबंद थीं। सफ़र हज में भी पर्दे का एहतमाम फरमाती थीं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि हम रसूल अल्लाह ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एहराम की हालत में होती थीं और काफ़िले वाले हमारे सामने से गुज़रते तो हम अपने पर्दे की चादर को सर से चेहरे पर लटका लेती। जब वो गुज़र जाते तो चेहरा खोल लेती थीं। ये अमल आपने यहाँ तक इनको पूरा मुकम्मल लिखना है। अब सवाल नंबर 4 की तरफ आते हैं कि निगाह नीची रखने के मुताल्लिक़ एक आयत मुबारका का तर्जुमा तहरीर करें। निगाह नीची रखने के हिसाब से इसका जो जवाब है वो सफ़ा नंबर 57 पर इफ़्फ़त व पाक दामनी के सेकंड पैराग्राफ में आ जाएगा कि इस्लाम मुसलमान मर्दों और औरतों को हुक्म देता है कि वो अपनी निगाहें नीची रखें और नज़र के फितने से महफूज रहें। अल्लाह ताला का इरशाद है, ये सूरत नूर की आयत है जिसका आप लोग बच्चों तर्जुमा लिखेंगे कि ए नबी ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिन मर्दों से फरमा दीजिए कि अपनी निगाहें नीची रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, ये उनके लिए पाकीज़ा तरीन बात है। बेशक अल्लाह
ان کاموں سے خوب واقف ہے جو وہ کر رہے ہیں، اور آپ مومنہ عورتوں سے فرما دیجئے کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ یہ سوال نمبر 4 کا مکمل جواب ہے، جس میں آپ نے ترجمہ لکھنا ہے آیت مبارکہ کا۔ اب سوال نمبر 5 کی طرف آتے ہیں کہ نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کیا فرمایا؟ صفحہ نمبر 57 پر ہی آخری پیراگراف میں اس کا جواب موجود ہے۔ آخری 2 لائنیں پڑھیے کہ خلیفہ ثالث حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ اعزاز تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم میں ممتاز ہے کہ وہ شرم و حیا کا پیکر تھے، اور نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے فرشتے بھی عثمان سے حیا کرتے ہیں۔ یہ 5 سوال مکمل ہو گئے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں دیے ہوئے سوالات کے تفصیلی جواب کی طرف۔ پہلا سوال ہے کہ عفت و پاک دامنی اور حجاب کے اسلامی احکام و آداب بیان کریں۔ اس سوال کا جواب آپ کو ملے گا صفحہ نمبر 57 پر۔ پہلے ہیڈنگ آ رہی ہے کہ عفت و پاک دامنی اور حیا، یہ آپ عفت کے لفظی معنی پارسائی اور پاکیزگی کے ہیں، دونوں ہم معنی لفظ ہیں۔ اس سے مراد عورت اور مرد کا اپنے آپ کو گناہوں، بے حیائی و فحش کاموں سے بچانا۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روز زندگی کے معاملات کے ساتھ عفت و پاک دامنی کی بھی تلقین فرمایا کرتے تھے۔ یہ پورا آپ لکھیں گے، اس کے بعد سورۃ النور کی آیت کا ترجمہ بھی لکھیں گے، اور خلیفہ ثالث کے حوالے سے بھی بیان کریں گے، یہاں تک کہ آپ اس کو مکمل کر لیں گے۔ حیا کو ایمان کی ایک شاخ قرار دیا ہے کہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ حیا ایمان کی شاخوں میں سے ایک شاخ ہے۔ یہاں تک آپ اس کو لکھیں گے، اور پھر اس کا دوسرا حصہ ہے وہ ہے حجاب۔ حجاب کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے، اس کے اسلامی احکام۔ آپ صفحہ نمبر 55 پر اس کی ہیڈنگ دیکھیں کہ حجاب کے لفظی معنی چھپانے اور پردے کے ہیں۔ شریعت کی اصطلاح میں اس سے مراد عورت کا اپنے جسم کو پوری طرح چھپانا، اور چھپانے کے بعد یہ پورا صفحہ نمبر 56 پر اس کے بارے میں جو چیدہ باتیں ہیں حجاب کے حوالے سے، پردے کا ابتدائی حکم جو آیا ہے سورۃ الاحزاب میں نازل ہوا ہے، وہاں تک آپ اس کو مکمل جو ہے وہ تحریر کریں گے، اور سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 59 اور 33 دونوں کا ترجمہ بھی لکھیں گے، اور ساتھ ساتھ آپ لوگ یہاں تک لاسٹ پیراگراف سے پہلے اس کو مکمل کر لیں گے کہ حجاب اور پردہ اس کے لیے حفاظت کا کام کرے گا، اور وہ شریر اور کم ظرف لوگوں کی شرارتوں اور ایذا رسانیوں سے محفوظ ہو جائے گی۔ یہاں تک آپ اس کا مکمل جواب جو ہے وہ تحریر کریں گے، یعنی کہ آپ اس کو 2 حصوں میں تقسیم کر لیں گے کہ عفت و پاک دامنی کی ہیڈنگ پہلے ڈال کر آپ ان کے بارے میں لکھیں گے، اور پھر حجاب کے بارے میں لکھیں گے جس میں مکمل اسلامی احکام و آداب بیان کیے گئے ہیں۔ اب سوال نمبر 2 پوچھا جا رہا ہے کہ استئذان سے کیا مراد ہے، وضاحت کریں۔ اس سوال کا جواب صفحہ نمبر 58 پر موجود ہے، جس میں مکمل طور پر استئذان کا مطلب اجازت طلب کرنا ہے، اور اس سے مراد گھر میں داخل ہونے کے لیے اجازت طلب کرنا ہے۔ یہ آپ مکمل لکھیں گے، سورۃ النور کی آیت کا ترجمہ بھی ساتھ میں لکھیں گے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نے جو ہمیں تعلیم دی ہے، حکیمانہ تعلیم دی ہے، اس کے بارے میں آپ بیان کریں گے۔ کسی کے گھر میں جھانکنے سے منع فرمایا ہے، اس کو ترجمے کے ساتھ پورا یہاں تک لکھیں گے کہ اجازت مانگنا تو ہے ہی اس لیے کہ اندر کی کوئی ذاتی چیز نہ دیکھی جائے۔ یہاں تک کوئسچن نمبر 2 جو لانگ کوئسچن ہے ہمارا، اس کا جواب موجود ہے۔ اب آتے ہیں سرگرمیوں کی طرف طلبہ کی، کہ اسلامی معاشرے کی تشکیل کے لیے عفت و پاک دامنی حجاب کے فروغ کے لیے کیا کوششیں کی جا سکتی ہیں۔ درج ذیل عنوانات کے تحت فہرست مرتب کرنی ہے۔ اس کام کا آغاز کیسے کیا جائے، انفرادی و اجتماعی سطح پر کیا اقدامات کیے جا سکتے ہیں، شرم و حیا کے نفاذ کے لیے کن ذرائع و وسائل اور محرکات کا سدباب کیا جانا ضروری ہے، اور ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور خاتون جنت حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی زندگی میں حیا اور پاک دامنی کی اہمیت پر مضمون لکھنا ہے۔ اب کچھ رہنمائی اساتذہ کے بارے میں ہے کہ طلبہ کو مدنی معاشرے کی تشکیل میں معاشرتی احکام کے نزول سے آگاہ کریں۔ اسوہ نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم، اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالیٰ عنہم، امہات المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہن اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی سیرت سے مثالیں پیش کر کے عفت و پاک دامنی اور حجاب کے احکام و آداب کے بارے میں وضاحت کریں۔ ملاقات، استئذان، محرم اور غیر محرم رشتوں کی مفہوم اور احکام و آداب کو واضح کریں۔ جی میرے پیارے بچوں، آپ نے اس مشق کو بہت اچھے طریقے سے حل کیا۔
اس کو یاد بھی رکھیے گا، کس طرح سے ہم نے اجازت لینی ہے، کس طرح سے دوسرے سے ملاقات کرنی ہے۔ 3 دفعہ گھنٹی بجانے پر اگر کوئی دروازہ نہ کھولے تو ناراض نہیں ہونا ہے، بلکہ خاموشی سے اپنے گھر کی راہ لینی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے محرم اور نامحرم کا فرق بھی سیکھا، اور ساتھ میں یہ بھی سیکھا کہ ہم کس طرح سے اپنے آپ کو اسلامی معاشرے کو بنا سکتے ہیں، اپنے آپ کو اسلام کے طور طریقوں پر ڈھال سکتے ہیں۔ اس بات کو کی آگاہی کے ساتھ ہی ہم اپنے سبق کا اختتام کرتے ہیں۔ ملتے ہیں نئے سبق میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔